إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. والسابقون السابقون، أولئك المقربون في جنات النعيم. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ الواقعہ کی تین چھوٹی آیتیں تلاوت کی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیتوں میں ارشاد فرمایا، والسابقون السابقون اولئک المقربون، نیکیوں میں سبقت کرنے والے میرے بندے، یہی میرے مقرب ہوں گے. فی جنات النعیم، نعمتوں والی جنت میں ہوں گے. آپ نے دے ترجمے سے ملاحظہ کیا کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے ان بندوں کا ذکر خیر فرمایا ہے جو ہر نیک کام میں، ہر خیر کے کام میں، ہر اچھے کام میں اور ہر بھلائی کے کام میں سبقت کرتے ہیں، دوسروں سے آگے بڑھتے ہیں. ان کے حق میں یہ بشارت، یہ خوشخبری اور یہ نوید سنائی گئی کہ اولئک المقربون، کہ یہ دنیا میں جس طرح ہر نیکی سے قریب ہوتے تھے، ہر نیکی کو کرنے میں سبقت کرتے تھے، اسی طرح روز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب اور تقرب انہیں حاصل ہوگا. اللہ کے مقرب بندے یہ بنیں گے. فی جنات النعیم، نعمتوں والی جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں، رب العزت نعمتوں والی جنت سے انہیں سرفراز فرمائے گا، اور جنت کے نعمتوں سے یہ لطف اندوز ہو رہے ہوں گے. حضرات، الحمدللہ ہم سب ماہ شعبان میں اس وقت داخل ہو چکے ہیں. شعبان کا مہینہ یہ نیکیوں میں سبقت کرنے کا مہینہ ہے، نیکیوں میں آگے بڑھنے کا مہینہ ہے، نیکی کے کاموں میں جذبے سے نیک کاموں کو اپنانے کا مہینہ ہے. ماہ شعبان جیسے ہی آتا ہے، شعبان کی آمد کے ساتھ ہی ہم سب کو رمضان کی آہٹ محسوس ہونے لگتی ہے، نیک لوگوں کا شوق بڑھ جاتا ہے، رمضان کو پانے کا اشتیاق بڑھ جاتا ہے. شعبان ہمیں رمضان سے قریب کر دیتا ہے اور ہم رمضان سے قریب ہو جاتے ہیں. اسی لیے ماہ شعبان جیسے ہی شروع ہوتا ہے، ہر صاحب ایمان، جس کے دل میں ایمان ہو، وہ ایک عجیب طرح کی روحانی مسرت، روحانی خوشی اور ایک طرح کی شادمانی کا احساس اپنے دل میں پاتا ہے. سلف صالحین رحمت اللہ علیہ مجمعین کے بارے میں آتا ہے کہ شعبان کا مہینہ جیسے ہی شروع ہوتا، رمضان کے ان کے جو معمولات ہوتے، رمضان کے وہ معمولات وہ شعبان ہی سے شروع کر دیتے. رمضان میں روزے رکھنے ہیں، روزے شعبان سے شروع کر دیتے، نفل روزے. رمضان میں تلاوت کا اہتمام ہوتا ہے، وہ اہتمام ماہ شعبان سے شروع ہو جایا کرتا تھا. رمضان میں ذکر و اذکار کا اہتمام ہوتا ہے، وہ اہتمام ماہ شعبان سے شروع ہو جایا کرتا تھا. الغرض، سلف کے بارے میں آتا ہے کہ شعبان جیسے ہی داخل ہوتا، وہ جس طرح رمضان میں قرآن کے ہو جاتے، ماہ شعبان کی
آمد کے ساتھ ہی اپنے آپ کو وہ قرآن سے جوڑ لیتے، ان کے شب و روز قرآن کے ساتھ، ان کے لیل و نہار قرآن کے ساتھ، ان کے دن رات قرآن مجید کے ساتھ گزرا کرتے تھے۔ اس طرح سے ماہ شعبان ہمیں رمضان کا احساس دلاتا ہے، رمضان کی بشارت سناتا ہے، رمضان کی خوشخبری سناتا ہے، اور اس کی مسرت ہر صاحب ایمان اپنے دل میں محسوس بھی کرتا ہے۔ تاریخی اعتبار سے اگر آپ دیکھیں گے تو تاریخی اعتبار سے بھی ماہ شعبان اپنی جگہ بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ بڑے بڑے واقعات، عظیم عظیم واقعات ماہ شعبان میں ہوا کی ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آنے کے بعد 16-17 مہینے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھا کرتے تھے۔ آپ کی خواہش تھی کہ خانہ کعبہ کو قبلہ بنایا جائے، اور اسی امید میں کہ آسمان سے کب وحی آئے گی، کب جبریل امین تشریف لائیں گے یہ خوشخبری لے کر کہ خانہ کعبہ کو دوبارہ پھر سے آپ کے لیے قبلہ بنا دیا گیا ہے، آپ کا چہرہ بار بار آسمان کی جانب اٹھتا تھا۔ تو اللہ رب العزت نے آپ کا یہ ارمان، آپ کی یہ آرزو، آپ کی یہ خواہش پوری کی، بیت المقدس کے قبلے کو منسوخ کر کے پھر سے خانہ کعبہ کے قبلہ ہونے کی خوشخبری اور بشارت جو آپ کو سنائی گئی وہ اسی شعبان کے مہینے کا واقعہ ہے۔ قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام۔ اے پیغمبر، آپ کے آسمان کی جانب اٹھتے ہوئے، بار بار اٹھتے ہوئے چہرے کو ہم دیکھ رہے ہیں۔ قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها، ہم آپ کو اس قبلے کی جانب پھیر دیں گے جو جس قبلے سے آپ راضی ہیں، خوش ہیں، مطمئن ہیں۔ فول وجهك شطر المسجد الحرام، لہذا اے پیغمبر، اب آپ اپنے چہرے کو مسجد حرام کی طرف، خانہ کعبہ کی طرف پھیر دیجئے۔ آپ کا یہ آرزو، آپ کا یہ ارمان ماہ شعبان میں پوری ہوئی، اور ماہ شعبان میں اللہ نے بیت المقدس کے قبلے کو منسوخ کر کے پھر سے خانہ کعبہ کو قبلہ بنایا۔ رمضان کے روزوں کی فرضیت، یہ بھی ماہ شعبان میں۔ سن 2 ہجری ماہ شعبان، شعبان کا مہینہ تھا جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آسمان سے وہ آیتیں نازل ہوئیں جو آیتیں رمضان کے روزوں کو فرض قرار دیتی ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ الغرض، کئی واقعات ہیں جو بتاتے ہیں کہ تاریخی اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو بڑے بڑے واقعات، کئی ایک اہم واقعات ایسے ہیں جو ماہ شعبان میں ہوئے ہیں۔ حضرات، شرعی اعتبار سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کو بڑا اہم مہینہ قرار دیا، ماہ شعبان کو، اور اس کی اہمیت کا احساس آپ نے لوگوں کو دلایا ہے۔ اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ، جو پیارے نبی کے لاڈیلے صحابی کہلاتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں نے پوچھا اللہ کے نبی، بات کیا ہے، ماجرا کیا ہے کہ آپ شعبان میں بہت زیادہ نفل روزے رکھتے ہیں، بہت زیادہ آپ شعبان میں نفل روزے رکھتے ہیں؟ تو پیارے نبی نے فرمایا، اسامہ بن زید کو جواب دیتے ہوئے، ذاک الشہر یغفل عنہ الناس بین رجب و رمضان، کہا کہ اسامہ، شعبان میں میں روزے اس لیے زیادہ رکھتا ہوں، لوگوں کو میں اس مہینے کی اہمیت کا احساس دلانا چاہتا ہوں، لوگ رجب اور رمضان کے درمیان شعبان سے غافل ہو جاتے ہیں۔ کہا رجب کی اہمیت کو محسوس کرتے ہیں لوگ کہ وہ چار محترم مہینوں میں سے ایک ہے، رجب کی اہمیت لوگ محسوس کرتے ہیں، رمضان کی اہمیت محسوس کرتے ہیں کہ وہ رمضان ہے، لیکن رجب اور رمضان کے درمیان شعبان کی اہمیت سے لوگ غافل ہو جاتے ہیں، اس لیے کثرت صوم اور زیادہ سے زیادہ روزے رکھ کر میں لوگوں کو اس مہینے کی اہمیت کا احساس دلانا چاہتا ہوں۔ ذاک شہر یغفل عنہ الناس بین رجب و رمضان۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں
کہ پیارے نبی کا معمول تھا کہ پیارے نبی شعبان میں بہت زیادہ نفل روزے رکھا کرتے تھے. فرماتی ہیں رمضان تو پورا روزے میں گزرتا آپ کا اور رہا شعبان, شعبان کا اکثر حصہ, ایک روایت میں کہا تقریباً پورا شعبان اور ایک روایت میں کہا شعبان کا اکثر حصہ آپ روزوں میں گزارا کرتے تھے. رمضان کے بعد سب سے زیادہ پیارے نبی جس مہینے میں روزے رکھا کرتے تھے نفل روزے, وہ یہی شعبان کا مہینہ ہے. ام سلمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر مسلسل دو مہینے روزے رکھتے ہوئے دیکھا ہے تو یہی دو مہینے ہیں, شعبان اور رمضان. اب مسلسل کا مطلب کیا ہے؟ چونکہ شعبان کا اکثر حصہ روزوں میں گزرتا تھا اس لیے گویا اکثر حصے کو پورا مہینہ روزہ رکھنے سے تعبیر کی فرما رہی ہوں ام سلمہ رضی اللہ عنہ کہ یہ دو مہینے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل روزہ رکھا کرتے تھے. حضرات کچھ احکام تو پتا چلا کہ کثرت سے نفل روزوں کا اہتمام اس مہینے میں ہونا چاہیے. کچھ احکام ہیں جو شعبان سے متعلق ہیں. سب سے پہلا حکم یہ ہے کہ ماہ شعبان رمضان گزشتہ رمضان کے جو روزے جن کے باقی رہ گئے ان روزوں کے قضا کرنے کا وقت ہے, آخری وقت ہے, سال بھر گنجائش ہے, لیکن گزشتہ رمضان کے روزے بغیر عذر کے قضا کرنے میں اتنی تاخیر نہیں ہونی چاہیے کہ دوسرا رمضان آ گئے. ہاں آپ کو یہ اختیار ہے کہ آپ گزشتہ رمضان کے روزے قضا کرنے میں شعبان تک لیٹ کریں, اجازت ہے, لیکن شعبان سے زیادہ لیٹ اور تاخیر کرنے کی اجازت نہیں ہے. لہذا جن لوگوں کے گزشتہ رمضان کے روزے باقی رہ گئے ہیں انہیں چاہیے کہ ماہ شعبان میں قضا کر لیں. ام المومنین صدیقہ بنت الصدیق رضی اللہ عنہ, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میرا تو معمول تھا کہ ماہ رمضان میں عذر کی وجہ سے جو روزے چھوٹ جایا کرتے تھے ان روزوں کی قضا میں عموماً ماہ شعبان ہی میں کیا کرتی تھی, اس لیے کہ پیارے نبی بھی ماہ شعبان میں روزوں سے رہتے تھے, نفل روزے رکھتے تھے, تو جو فرض روزے مجھ سے قضا ہو گئے رہتے میں ان روزوں کی قضا ماہ شعبان میں کیا کرتی تھی. تو لہذا گزشتہ رمضان میں جن کے روزے باقی رہ گئے ہیں, عذر کی وجہ سے جن کے روزے چھوٹے ہوئے ہیں, اگر انہوں نے اب تک روزے نہیں رکھے ہیں انہیں چاہیے کہ ماہ شعبان ختم ہونے سے پہلے وہ روزے قضا کر لیں. ایک صحیح حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اسے روایت کیا ہے, کئی ایک محدثین نے اسے روایت کیا ہے, اس کی تخریج کی ہے کہ پیارے نبی نے فرمایا کہ نصف شعبان کے بعد روزہ مت رکھو. شعبان جب نصف گزر جائے, آدھا شعبان گزر جائے تو آدھے شعبان کے بعد روزہ مت رکھو. صحیح حدیث ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ اہل علم کہتے ہیں یہ تعلیم ان لوگوں کے لیے جو پہلے سے نفل روزے رکھنے کے عادی نہیں ہے, جو نفل روزے رکھنے کی جنہیں عادت نہیں ہے ان سے کہا جا رہا ہے کہ نصف شعبان کے بعد روزہ مت رکھو کہ کہیں کمزور نہ ہو جاؤ, تمہارے سامنے ماہ رمضان ہے. لیکن جو لوگ پہلے سے نفل روزے رکھتے رہے ہیں, پہلے سے نفل روزے رکھنے کا جن کا معمول ہے انہیں بالکل اجازت ہے, وہ نصف شعبان کے بعد بھی 15 شعبان کے بعد بھی باقاعدہ روزہ رکھ سکتے ہیں. تو اس طرح یہ حکم کہ نصف شعبان کے بعد روزہ مت رکھو یہ خاص طبقے کے لیے ہے جو پہلے سے نفل روزے نہیں رکھتے رہے ہیں. اسی طرح سے حضرات یہ حکم یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے کہ رمضان کا استقبال کرنے کی نیت سے شعبان کے روزے نہیں رکھنا. لا يتقدمن احدكم رمضان بصوم يوم او يومين, کہا کہ 28 شعبان کو روزہ رکھیں گے. کس لیے؟ رمضان کا استقبال کرنے کے لیے. 29 شعبان کو روزہ رکھیں گے, نیت کیا ہے؟ رمضان کا استقبال کرنے کے لیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی بھی شخص ہرگز ہرگز 1 یا 2 دن کا روزہ رکھ کر رمضان کا استقبال نہ کرے. ہاں الا یہ کہ کسی کا کہ روزہ رکھنے کی عادت ان دنوں میں آ جائے. مثال کے طور پر ہر پیر کو آپ روزہ رکھتے ہیں, ہر جمعرات کو آپ روزہ رکھتے ہیں, 28 شعبان کو پیر آ گیا مثلا,
29 शाबान को जुमेरात आ गया मिसाल के तौर पर, बिल्कुल यहां वो रोजा आप रख सकते हैं। ये उन लोगों के लिए मना है जो बाकायदा रमजान का सिर्फ इस्तकबाल करने की गरज से, रमजान का इस्तकबाल करने की नीयत से रोजा रखना चाहते हैं एक दो रोजे, उन्हें मना किया जा रहा है कि इस तरह से ना किया जाए। हजरात, माह शाबान से मुताल्लिक कुछ गलत फहमियां भी हैं, कुछ गलत तसव्वुरात भी हैं जो लोगों के जहनों में पाए जाते हैं। जरूरी है कि ये गलत फहमियां भी हम दूर कर लें और अपने इन गलत तसव्वुरात को भी हम दुरुस्त कर लें। सबसे पहली गलत फहमी, निस्फ शाबान यानी शाबान की 15वीं रात को, 15वीं शाबान को एक ईद की तरह से मनाना, नए कपड़े पहनना, घर में अच्छे अच्छे पकवान पकाना, खुद मेहमानों को दावत देना, एक ईद की हैसियत से निस्फ शाबान को मनाना, और खास तौर पर उस रात उठ के तहज्जुद पढ़ना, ना उससे पहले कभी पढ़े ना उसके बाद कभी पढ़े। खास तौर पे 15 शाबान का रोजा रखना, न उससे पहले रोजा रखे न उसके बाद रोजा रखे, ये मना है। ये रोजा भी मना है, ये तहज्जुद भी मना है। जैसे जुमा के सिलसिले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खास जुमा के दिन जुमा की रात तहज्जुद का एहतमाम या जुमा के दिन खास रोजे का एहतमाम मत करो, इल्ला एक पहले से आगे पीछे से मिला के रोजा रखते हो, आगे पीछे के अय्याम में भी आप तहज्जुद पढ़ते रहे हो तो ठीक है, आप जुमा की रात भी पढ़ सकते हो, जुमा का दिन भी रोजा रख सकते हो, लेकिन खास जुमा के दिन रोजा, सिर्फ जुमा के दिन रोजा, सिर्फ जुमा की रात तहज्जुद, इससे आपने मना किया है। बिल्कुल यही मामला 15वीं शाबान का भी, आपको ना पहले तहज्जुद पढ़ी ना बाद में तहज्जुद पढ़ रहे हैं, ना पहले रोजा रखा है ना बाद में रोजा रख रहे हैं, सिर्फ 15वीं रात को तहज्जुद पढ़ना, 15वें दिन को रोजा रखना, अहले इल्म ने इससे मना किया है। हाँ, अलबत्ता एक हदीस कि जिसमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 15वीं शाबान को अल्लाह ताला लोगों की मगफिरत फरमाता है, गरचे इस हदीस को बाज़ अहले इल्म ने हसन करार दिया है, सही करार दिया है। यह हदीस अगर साबित भी हो तो उससे कोई इजाफी और नफिल इबादत साबित नहीं होती। कोई आदमी अगर सोया भी रहे उस रात, उसको ये फजीलत हासिल हो जाएगी। इस हदीस की वजह से अगर उसको सही भी मान ले, कोई नफिल इबादत अलग से साबित नहीं होती है। तो लिहाजा निस्फ शाबान यानी सिर्फ 15वीं शाबान का रोजा रखना और 15वीं शाबान की रात को सिर्फ तहज्जुद पढ़ने का एहतमाम करना, ये दुरुस्त नहीं है। इसी तरह से माह शाबान में जो गलतियां होती हैं, जो बिदातें होती हैं, उनमें से एक है, उसको कहते हैं अस्सलातुल अल्फिया। अस्सलातुल अल्फिया क्या है? ये नमाज जमात के साथ बाकायदा 100 रकातें नमाज पढ़ी जाती है। ये लोगों में एहतमाम रहा माजी में, 100 रकातें पढ़ी जाती हैं और हर रकात में सूरह फातिहा के बाद 10-10 बार सूरतुल इखलास, सारी रकात में, 100 रकात में भी सूरतुल इखलास, हर रकात में 10-10 बार। इस तरह 100 रकात में कितने बार हो गया सूरतुल इखलास? 1000 बार हो गया, गोया 1000 बार सूरतुल इखलास पढ़ी गई। इसीलिए इस नमाज को अस्सलातुल अल्फिया कहा जाता है। अरबी जबान में अल्फ कहते हैं 1000 को, 1000 की तादाद को अल्फ कहते हैं। अस्सलातुल अल्फिया का मतलब यह हुआ वो नमाज जिसमें 1000 मरतबे सूरतुल इखलास पढ़ी जाती है, मना है, बिदअत है। मन अहदथ फी अम्रिना हादा मा लैसा मिन्हु फहुव रद्द, अस्सलातुल अल्फिया नाम की कोई नमाज हदीसों में नहीं मिलती। और फिर ये तादाद, ये तख़सीस कि सूरह इखलास ही पढ़ना है और अभी 10-10 बार पढ़ना है, कुल 100 रकात में मिलाकर 1000 बार पढ़ना है, बिदात इसी को कहते हैं कि अपनी जानिब से कोई इबादत को खास कर लेना, किसी तादाद को खास कर लेना जो तादाद के शारे अलैहिस्सलाम ने बताई नहीं है, बिदात इसी को कहते हैं। इससे इज्तनाब करना चाहिए। प्यारे नबी फरमाते हैं मन अहदथ फी अम्रिना हादा मा लैसा मिन्हु फहुव रद्द, जो हमारे इस दीन में, हमारी शरीयत में ऐसी बातें ईजाद करे जो इस दीन में से नहीं है, वो बात भी मर्दूद है और वो ईजाद करने वाला शख्स भी मर्दूद है। इसी तरह से हजरात जो गलत तस्वुरात पाए जाते हैं माह शाबान में, उनमें से एक ये भी
کہ 15ویں شعبان کی عشاء کی نماز میں خاص طور پہ سورہ یاسین کی تلاوت کرنا، 15ویں شعبان کی عشاء کی نماز میں سورہ یاسین پڑھنا، یہ بھی کہیں کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے. آپ قرآن مجید کا کوئی بھی حصہ پڑھیے آپ، لیکن سورہ یاسین میں پڑھیے آپ، ٹھیک ہے، لیکن اس اعتقاد کے ساتھ، یہ عقیدہ رکھ کر کہ آج 15ویں شعبان ہے اور آج کی عشاء میں سورہ یاسین پڑھنا چاہیے، شریعت کا حکم ہے، یہ سمجھ کے اگر پڑھتے ہیں تو غلط ہے. قرآن مجید کا کوئی حصہ بھی ہم پڑھ سکتے ہیں، اپنی جانب سے اس طرح سے خاص نہیں کر لینا چاہیے. ماہ شعبان کے سلسلے میں جو غلط تصورات پائے جاتے ہیں ان میں سے ایک یہ بھی کہ لوگوں میں یہ تصور عام ہے کہ 15ویں شعبان کو یا 15ویں شعبان کی رات کو آئندہ آنے والے سال بھر کے معاملات طے ہوتے ہیں، آئندہ آنے والے سارے سال کے فیصلے ہوتے ہیں. اس لیے لوگ خاص طور پر شعبان کی 15ویں رات کو خاص دعاؤں کا اہتمام کرتے ہیں کہ آج کی رات عمریں لکھی جاتی ہیں، آج کی رات زندگی لکھی جاتی ہے، آج کی رات رزق لکھا جاتا ہے، آج کی رات صحت لکھی جاتی ہے. تو 15ویں شعبان کی رات خصوصیت کے ساتھ دعائیں ہوتی ہیں. یہ اصل میں جانتے ہیں یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے اور قرآن مجید کی کچھ آیتوں کی غلط تفسیر ہے. سو یہ کیا ہے کہ لیلۃ القدر جو رمضان میں ہے، لیلۃ القدر کی ساری فضیلتیں اٹھا کے بعض لوگوں نے شعبان کی 15ویں رات پہ فٹ کر دی. اللہ نے سورۃ دخان میں فرمایا حامیم والکتاب المبین انا انزلناہ فی لیلت مبارکہ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم. اسی رات میں ہر حکمت والے معاملے کا فیصلہ ہوتا ہے. اب اس آیت کی تفسیر میں بعض لوگوں نے ایک تفسیر کر دی کہ اس سے مراد شعبان کی 15ویں رات ہے اور یہیں سے یہ غلط فہمی ہوئی، جبکہ یہ بات غلط ہے. اس لیے کہ یہاں جس رات کی بات کی جا رہی ہے سورۃ دخان کی آیت میں، وہ 15ویں شعبان کی رات نہیں بلکہ وہ رمضان کی لیلۃ القدر ہے. اسی لیے دیکھیے اس سے پہلے والی آیت میں کیا ہے، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، ہم نے اس قرآن کو ایک مبارک رات میں اتارا ہے. اور اب یہ تو طے ہے نص قرآن نص آئے سے کہ قرآن جو نازل ہوا، قرآن جو اتارا گیا وہ لیلۃ القدر میں اتارا گیا، شب قدر میں اتارا گیا، ماہ رمضان میں اتارا گیا. اسی سے یہ طے ہو جاتا ہے کہ یہاں فیہا یفرق کل امر حکیم، کہ اس رات ہر حکمت والی بات کا فیصلہ ہوتا ہے. یہاں رات سے مراد شب قدر ہے نہ کہ شعبان کی رات. یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے جو لوگوں میں پھیلا، جو لوگوں میں پھیل چکی ہے اور اسی وجہ سے لوگ خاص اس رات دعاؤں کا اہتمام کرتے ہیں. دعا بہت بڑی عبادت ہے، آپ ہر رات کیجئے، ہر رات کیجئے، ہر وقت کیجئے، ہر لمحہ کیجئے، ہر تہجد کے وقت جاگ کر آپ اللہ سے مانگیے، دعا کرنے سے انکار نہیں. لیکن جس غلط فہمی کی بنیاد پر کہ اس رات کو فیصلے والی رات قرار دے کر دعا کا اہتمام کرنا، یہ غلط ہے. اسی طرح سے حضرات 15ویں شعبان کے سلسلے میں جو غلطیاں ہوتی ہیں، جو غلط تصورات پائے جاتے ہیں، ان میں سے ایک غلط تصور یہ بھی روحوں کی حاضری کا تصور. یہ تصور کہ 15ویں شعبان کو انتقال شدہ، وفات شدہ ہمارے جو اعزاء ہیں، اقارب ہیں، رشتہ دار ہیں، ان کی روحیں حاضر ہوتی ہیں، ہمارے گھروں میں حاضر ہوتی ہیں، ہمارے گھروں میں ان کی روحیں آیا کرتی ہیں. اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے ہمارے بہت سارے کم علم، بے علم، نادان مسلمان بھائی بہنیں 15ویں شعبان کو جو وفات شدہ رشتہ دار، والد، والدہ، دادا، دادی، نانا، نانی، انہیں جو پکوان پسند تھے، انہیں وہ جو پسند سے جو چیزیں کھایا پیا کرتے تھے، 15ویں شعبان کو اپنے گھر میں اہتمام سے وہ پکوان بناتے ہیں، وہ چیزیں پکاتے ہیں. تصور یہ ہے کہ ان کی روحیں حاضر ہو کر وہ چیزیں تناول فرماتی ہیں.
یہ شیطان کا بہت بڑا فریب ہے، روحیں دنیا سے جانے کے بعد وہ آتی نہیں ہے، روحوں کا اپنا ٹھکانہ ہے، علیین ہے، سجین ہے۔ نیک روحیں اگر ہیں وہ علیین میں ہیں، بد روحیں اگر ہیں وہ سجین میں ہیں۔ نیک روحیں علیین میں نعمتوں سے نوازی جا رہی، بد روحیں سجین میں عذاب سے دو چار ہیں، وہ نعمتوں میں مشغول ہیں، یہ عذاب میں مصروف ہیں۔ انہیں دنیا میں لوٹنے، دنیا میں آنے، دنیا میں پلٹنے کا کوئی موقع نہیں ہے۔ اچھا، لوگ بسا اوقات محسوس بھی کرتے ہیں، جیسے کوئی چیز آتی ہے، کوئی چیز آتی ہے ان کی آمد محسوس بھی ہوتی ہے، لوگ اپنے تجربات شیئر کرتے ہیں، بیان کرتے ہیں۔ یہ سب یاد رکھو، یہ جنات اور شیاطین کا کھلواڑ ہوتا ہے، جنات اور شیاطین کا کھلواڑ ہوتا ہے، جنات اور شیاطین انہی راستوں سے ہم سب کو، آپ سب کو بہکایا کرتے ہیں۔ اللہ کہے گا روز قیامت، یا معشر الجن قد استکثرتم من الانس، یا معشر الجن قد استکثرتم من الانس، اے گروہ جنات، اے گروہ شیاطین، تم نے انسانوں کو گمراہ کرنے میں دنیا میں حد کر دی تھی، حد کر دی تھی۔ ایسے ہی راستوں سے شیاطین گمراہ کرتے ہیں۔ علم والے، جن کے پاس کتاب و سنت کا گہرا ٹھوس علم ہوتا ہے، وہ ایسے فریب اور ایسے دھوکوں سے ہوشیار رہتے ہیں۔ تو یاد رکھیے، کسی کی روح لوٹ کر نہیں آتی۔ اس سے پہلے بھی ہم نے اس موضوع پر گفتگو کی اور بتایا کہ جو واقعات ہوتے ہیں، روحوں کے نام سے جو حاضری ہوتی ہے وہ قرین کی حاضری ہوتی ہے، جو قرین کے ہر انسان کے ساتھ لگا ہوا ہوتا ہے۔ وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينَ۔ اللہ نے ہر انسان کے ساتھ ایک جن کو لگا رکھا ہے جسے قرین کہا جاتا ہے۔ انسان کے مرنے سے وہ قرین مرتا نہیں ہے، انسان کے مرنے کے بعد اس کا قرین اس کے نام سے، اس کی آواز لے کے بسا اوقات حاضری دیتا ہے۔ اور لوگ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ واقعتاً ہمارے فلاں رشتہ دار کی روح آ گئی، ہمارے فلاں عزیز کی روح آ گئی۔ روحیں حاضر نہیں ہوتی ہیں۔ تو روحوں کی حاضری کا یہ عقیدہ خاص طور پر نصف شعبان اور پندرہویں شعبان کی رات اور پندرہویں شعبان کے دن کو لے کر لوگوں میں بہت زیادہ عام ہے۔ اس غلط فہمی کے بھی ازالے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح سے حضرات، نصف شعبان میں جو غلطیاں ہوتی ہیں، جو بدعات ہوتی ہیں، ان میں سے ایک یہ بھی کہ شعبان کی پندرہویں رات کو خاص طور پہ زیارت قبور کا اہتمام کرنا۔ آپ دیکھیے، پندرہویں شعبان کو سارے قبرستان روشن رہتے ہیں، سارے قبرستان چراغا رہتے ہیں، قبروں پر پھول پڑے ہوئے ہیں، قبروں پر پھول سجائے گئے ہیں، قبروں پہ چراغ جل رہے ہیں۔ پندرہویں شعبان کو قبرستان آباد ہو جاتے ہیں۔ اب یہ کیا ہے؟ یہ ضعیف روایت جو کہ ثابت نہیں ہے، اس روایت کی وجہ سے یہ عمل مسلمانوں میں عام ہو گیا۔ کیا ہے حدیث؟ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گم پایا، اپنے بستر پہ دیکھا کہ آپ اچانک اٹھ کے چلے گئے ہیں، اپنے کمرے میں نہیں ہیں۔ میں نے سمجھا کہ کہاں گئے ہوں گے، میں نے سمجھا کہ شاید کسی اور ام المومنین کے گھر آپ تشریف لے گئے ہوں گے۔ ام المومنین فرماتی ہیں، میں آپ کو ڈھونڈتی ہوئی نکلی تو دیکھا آپ بقیع کے قبرستان میں تشریف فرمائے۔ بقیع کے قبرستان میں آسمان کی جانب دیکھتے ہوئے، آسمان کی جانب نظر اٹھاتے ہوئے آپ دعا کرتے ہوئے کھڑے ہوئے ہیں۔ ام المومنین فرماتی ہیں، میں جب پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عائشہ، آج شعبان کی پندرہویں رات ہے اور آج کی رات اللہ تعالیٰ دنیاوی آسمان پہ اتر کے آتا ہے، اور اللہ رب العزت آج کی رات دنیاوی آسمان پہ اتر کر مغفرت کرتا ہے، لوگوں کو معاف کرتا ہے۔ اسی لیے میں نے چاہا کہ ان مرحومین کے حق میں یہاں حاضری دے کر دعا کروں۔ یہ حدیث، مگر یہ حدیث ضعیف ہے، ثابت نہیں ہے، اتھینٹک نہیں ہے۔ محدثین کرام رحمت اللہ علیہ مجمعین نے اس حدیث کو نان اتھینٹک قرار دیا ہے، ضعیف قرار دیا ہے۔ اس لیے خاص طور پر پندرہویں شعبان کے دن کو یا پندرہویں شعبان کی رات کو قبرستان جانے کا اہتمام کرنا یہ بدعت ہے۔ لیکن میرے بھائی،
قبرستان جانا اس کا تو حکم ہے، آپ 15 شعبان کو نہیں، سال بھر بغیر دن خاص کیے، کوئی مناسبت خاص کیے جاتے رہو، یہ تو بہت بڑا نیک عمل ہے اور میری اور آپ کی بہت بڑی ضرورت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کنت نہیتکم عن زیارت القبور، لوگوں میں نے تمہیں قبرستان کی زیارت کرنے سے پہلے منع کیا تھا، مکی زندگی میں منع کیا تھا آپ نے، جب توحید کا عقیدہ لوگوں کے دلوں میں بیٹھ گیا، شرک کیا چیز ہے لوگ اچھی طرح سے سمجھ گئے، اب آپ نے کہا فزورو، اب جاؤ قبرستان جاؤ، کیوں؟ فإنها تذكركم الآخرة، تمہیں آخرت کی یاد آئے گی، قبرستان جاؤ گے، قبرستان میں جو لوگ موت کی آغوش میں سوئے ہوئے ان کے انجام کو یاد کرو گے تو تمہیں اپنا انجام بھی یاد آ جائے گا، دنیا کی حقیقت، دنیا کی حیثیت معلوم، یہ تو حکم ہے، جانا چاہیے قبرستان، لیکن ایسا جانا جو دن خاص کر کے غلط عقائد کو لے کر، یہ جانا منع ہے، اس سے بچنے کی ضرورت ہے، اس سے احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ حضرات یہ سب کچھ باتیں تھیں جو شعبان سے متعلق، اس کی اہمیت سے متعلق، اس کی شریعت فضیلت سے متعلق، اس کی تاریخی اہمیت سے متعلق، اور شعبان میں جو کچھ غلط فہمیاں، جو غلط تصورات پائے جاتے ہیں اس سے متعلق یہ کچھ باتیں تھیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ خطبے کے اختتام پر کچھ انتظامی امور سے متعلق باتیں مینجمنٹ کی طرف سے ہمارے پاس آئی ہیں، وہ ہم آپ کو بتا دیتے ہیں۔ خواتین ماشاءاللہ ہمارے پاس خواتین کے 3 سے 4 حال ہیں، اور بڑی تعداد میں خواتین کی حاضری جمعہ میں بھی ہوتی ہے اور مختلف مناسبتوں میں بھی خواتین کی حاضری ہوتی ہے۔ خواتین کے درمیان کافی شکایتیں وہاں سے آتی ہیں، تو وہاں نظم و نسق کو برقرار رکھنے کے لیے مسجد کی جانب سے معلمات کو پتہ چلا مقرر کیا گیا ہے، تو لہٰذا خواتین سے ہم گزارش کرتے ہیں، درخواست کرتے ہیں، یہ جو معلمات مسجد کی مینجمنٹ کی جانب سے مقرر ہیں وہ جو آپ سے کہتی ہیں ان کی بات مانیں، اور مسجد کے نظم و نسق کو برقرار رکھنے میں انتظامیہ کے ساتھ تعاون فرمائیں۔ اور وہیں ایک شکایت عام مرد حضرات کے سلسلے میں یہ آئی ہے، جوتے چپل رکھنے کا جو نظم ہے اس کی پابندی کرنے میں بعض لوگوں سے کوتاہی ہو رہی ہے، آپ سے بھی گزارش ہے جوتے چپل رکھنے کا جو نظم مینجمنٹ اور انتظامیہ کی جانب سے کیا گیا ہے اس نظم کی پابندی کریں۔ پتہ چلا کہ جوتا چپل پہن کر جہاں نماز پڑھی جاتی ہے اس علاقے میں لوگ داخل ہو جاتے ہیں، قالین کو رون دیتے ہیں، قالین کو کنل دیتے ہیں، اور اس طرح سے مسجد میں دھول مٹی وغیرہ کا سبب بنتے ہیں، اس سے بھی آپ سب لوگ گریز کریں، یہ اللہ کا گھر ہے، اس کی پاکی صفائی کی فکر ہر مسلمان کو ہونی چاہیے، یہ میرے اور آپ کے ایمان کا تقاضا ہے، شاعر اللہ کے احترام کا تقاضا ہے، مسجدوں کی حرمت کا تقاضا ہے۔ دعا ہے رب العزت سے، پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو بھی، آپ سبھی سننے والوں کو بھی ماہ شعبان کی کما حق کہو قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہم سب کو اپنے فضل و کرم سے ماہ رمضان تک پہنچائے، اور اس آنے والے رمضان میں بھی ہمیں اللہ تعالیٰ خوب ذوق و شوق کے ساتھ اس کی بندگی اور عبادت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔